पाकिस्तानियों पर अमेरिका के सफर पर नई पाबंदियों का खदशा। ट्रंप इंतजामिया ने सफरी पाबंदियों के लिए 43 ममालिक की फहरिस्त तैयार कर ली है। अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक मुमकिन 43 ममालिक को 3 ग्रुप्स में तकसीम किया गया। पहले ग्रुप में शामिल ममालिक के शहरियों पर मुकम्मल सफरी पाबंदी आयद की जाएगी। दूसरे ग्रुप में पाकिस्तान समेत उन ममालिक के शहरियों पर वीज़े के सख्त तरीन ज़वाबित नाफिज होंगे। तीसरे ग्रुप में शामिल ममालिक को 60 दिन की मोहलत दी जाएगी। वो अमेरिका की जानिब से बयान करदा सिक्योरिटी और इमिग्रेशन खदशात को दूर करेंगे। इस वाक़े के ऊपर अगर हिंदुस्तान की जुबान को देखें, और ये पीटीआई में खुल के बात करता हूँ, ये जो पीटीआई का ब्रिगेड है, इनकी बात करने लगा हूँ, इनकी जुबान को देखें कि वो पाकिस्तान के खिलाफ क्या जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं। दहशतगर्द जहां भी होंगे नहीं छोड़ा जाएगा। वफाकी वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी की मीडिया से गुफ्तगू। बोले, कुछ लोगों ने सियासी मकासद के हासिल करने के लिए भारतीय बयानिया अपनाया। भारत और पीटीआई ब्रिगेड की जुबान में कोई फर्क नहीं था। पूरी दुनिया को सीपैक खटक रहा है। कामयाब ऑपरेशन पर पाक फौज को खराज तहसीन पेश करते हैं। बलूचिस्तान की पसमानदगी सिर्फ बहाना है। जाफर एक्सप्रेस हादसे के बाद ट्रैक को जल्द बहाल कर दिया जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल की जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत। मुतासरा खानदानों से हमदर्दी का इजहार। हमले में मुलव्विस अनासर को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने पर जोर। OIC की भी दहशतगर्द हमले की मज़म्मत। सेक्रेटरी जनरल OIC का कहना है कि OIC हर किस्म की दहशतगर्दी की मज़म्मत करती है। लाहौर में निकाबपोश गार्ड्स के खिलाफ मुकदमे में दहशतगर्दी की दफा शामिल ना हो सकी। DIG ऑपरेशन फैसल कामरान ने कहा था कि मुकदमे में दहशतगर्दी की दफा शामिल की जाएगी। मौके से फरार मुल्ज़मान और 2 डालों को ताहाल कब्जे में ना लिया जा सका। मुल्ज़म आबिद समेत 4 मुल्ज़मान को जिस्मानी रिमांड के लिए अदालत में आज पेश किया जाएगा। 2 रोज़ कबल बीजिंग अंडरपास में असलहे के जोर पर निकाबपोश गनमैनों ने शहरी पर तशद्दुद और फायरिंग की थी। मेरे लिए और हम सब के लिए खुशी का मौका है कि यहाँ पर 100 एकड़ का रकबा दानिश यूनिवर्सिटी के नाम मुख्तस कर दिया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में दानिश यूनिवर्सिटी का संग बुनियाद रख दिया। तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा, 14 अगस्त 2026 को दानिश स्कूल का पहला सेक्शन फाल हो जाएगा। दानिश यूनिवर्सिटी के ऑपरेशंस फंक्शन से हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं होगा। दानिश यूनिवर्सिटी 190 मिलियन पाउंड की खतीर रकम से बनाई जा रही है। दानिश यूनिवर्सिटी में मुस्तहक और लायक तलबा को तालीम से आरास्ता किया जाएगा। दानिश यूनिवर्सिटी जदीद टेक्नोलॉजी और जदीद तहकीकी आलात से आरास्ता होगी। 100 एकड़ रकबा दानिश यूनिवर्सिटी के नाम मुख्तस कर दिया गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की कोऑर्डिनेशन कमेटियों का इजलास आज शाम 4 बजे गवर्नर हाउस में होगा। इजलास की मेज़बानी गवर्नर पंजाब सलीम हैदर करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से राजा परवेज अशरफ, हसन मुर्तज़ा, नदीम अफजल चंद शरीक होंगे। इसहाक डार, राना सनाउल्लाह, मरियम औरंगजेब मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान मुआहदे पर अमल दरामद का जायजा लिया जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में अपने अरकान को नजरअंदाज करने का मामला उठाएगी। मुज़ाकराती कमेटियों की रिपोर्ट वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो को पेश की जाएगी। BRT मंसूबे को वक्त से पहले मुकम्मल करेंगे। वज़ीर इत्तला सिंध शर्जील इनाम मेमन कहते हैं, ग्रीन लाइन बसों का किराया नहीं बढ़ाया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से गुजारिश है, वादे के मुताबिक बसें दी जाएं। दिन रात काम हो रहा है, हमें तशहीर की ज़रूरत नहीं है। लोगों की ज़िंदगियों में आसानी पैदा करना हुकूमत का काम है। पिंक स्कूटर ख़वातीन को मुफ्त फराहम करने जा रहे हैं। ये नौकरी पेशा ख़वातीन को दी जाएंगी। दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए अफगानिस्तान से बातचीत नागुज़ीर है। मुशीर KP बैरिस्टर सैफ कहते हैं, वफाकी हुकूमत ने खुद अफगानिस्तान से मुज़ाकरात कर रही है और ना ही हमें करने दिया जा रहा है। वफाकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी को संजीदगी से नहीं ले रही। वफाकी हुकूमत को सिर्फ पंजाब को ही पाकिस्तान नहीं समझना चाहिए। अगर फौरी और मौसर इक़दाम ना किए गए तो ये आग पंजाब और सिंध तक फैल जाएगी।
پاکستان نے موجود قرض پروگرام پر سختی سے عمل درآمد کیا ہے۔ IMF نے اقتصادی جائزے پر اعلامیہ جاری کر دیا۔ اعلامیے میں کہا گیا $7 ارب قرض پروگرام کلائمیٹ فائنانسنگ کے لیے بات چیت ہوئی ہے۔ شعبہ توانائی میں لاگت کم کرنے، صحت عامہ کی بہتری کے لیے تبادلہ خیال ہوا۔ تعلیم کے فروغ، ماحولیاتی تبدیلیوں کے اثرات کم کرنے پر تبادلہ خیال، بات چیت مثبت رہی ہے۔ آن لائن مذاکرات جاری رہیں گے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں اسلاموفوبیا سے نمٹنے کا عالمی دن۔ وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں اسلاموفوبیا کی لہر کو ختم کرنے کے لیے بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ آزادی اظہار کی آڑ میں توہین مذہب کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ پاکستان اسلام کی محبت اور امن کے حقیقی پیغام کو پھیلانے کے اپنی عزم پر ثابت قدم ہے۔ 3 سال قبل اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے اس دن کو منانے کا تاریخی فیصلہ منظور کیا۔ لاہور کے علاقے اسلام پورہ میں بھتہ دینے سے انکار پر فائرنگ، 2 مقدمات درج ہونے اور فوٹیجز کے باوجود ملزمان پکڑے نہ جا سکے۔ کالا دائی والا گینگ پولیس کے لیے چیلنج بن گیا۔ مخینوں نے پولیس افسروں پر کالا دائی والا گینگ کی سرپرستی کا الزام لگا دیا۔ پولیس کے مطابق جلد ملزم گرفتار کر لیے جائیں گے۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش اور ژالہ باری۔ آزاد کشمیر کے علاقے کوٹلی، تتا پانی اور کوئی رٹا میں بھی بارش۔ محکمہ موسمیات کی آج بھی اسلام آباد اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش کی پیشگوئی۔ خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان اور کشمیر میں بھی بارش اور برفباری متوقع ہے۔ کراچی میں موسم گرم، درجہ حرارت 36 ڈگری تک رہنے کی توقع ہے۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان T20 سیریز کا پہلا میچ کل کھیلا جائے گا۔ قومی اسکواڈ کا کرائسٹ چرچ میں ٹریننگ سیشن۔ قومی ٹیم نے بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں کی ہیں۔ دونوں ٹیموں کے درمیان 5 T20 اور 3 ون ڈے میچز کھیلے جائیں گے۔ پاکستان ٹیم کی قیادت سلمان علی آغا اور نیوزی لینڈ کی ٹیم کی قیادت مائیکل بریسویل کریں گے۔ جو بائیڈن دور میں اوپن بارڈر پالیسی سے قاتل امریکہ میں داخل ہوئے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا بائیڈن انتظامیہ نے مجرموں کی بجائے پولیس اہلکاروں کو ہتھکڑیاں لگائیں۔ پولیس اہلکاروں کو قتل کرنے والوں کو سزائے موت دیں گے۔ اسمگلر سمیت دیگر جرائم پیشہ افراد آسانی سے امریکہ آ جاتے ہیں۔ پولیس میں محب وطن افسروں کو تعینات کیا ہے۔ بحیثیت صدر امریکہ کو جرائم سے پاک رکھنا ہماری ترجیح ہے۔ کینیڈا کے نئے وزیراعظم مارک کارنی نے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ وزیراعظم مارک نے 23 رکنی کابینہ بھی تشکیل دے دی ہے۔ مارک کا پہلے خطاب میں امریکہ کو کرارا جواب کہا۔ ٹرمپ کے کینیڈا الحاق دعووں کو پاگل پن کہہ کر مسترد کرتے ہیں۔ کینیڈا امریکہ کا حصہ نہیں بن سکتا۔ کینیڈا بنیادی طور پر امریکہ سے مختلف ملک ہے۔ کینیڈین وزیراعظم کا ٹرمپ کو ٹریڈ وار پر مذاکرات کا اندیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی مارک کو کینیڈا کے وزیراعظم کا حلف اٹھانے پر مبارکباد۔ وزیراعظم کی بطور وزیراعظم مارک کارنی کی کامیابی کے لیے نیک خواہشات کا بھی اظہار کر دیا۔ روس نے کسک ریجن کے ایک اور علاقے پر قبضہ کرنے کا دعویٰ کر دیا ہے۔ روسی وزارت دفاع کے مطابق ایک ہفتے میں اس ریجن کے 28 علاقوں پر قبضہ کر چکے ہیں۔ حملوں میں یوکرین کو بھاری جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ روسی صدر پوتین نے کہا کہ ریجن میں ہتھیار ڈالنے والوں کو کچھ نہیں کہا جائے گا۔ ہتھیار ڈالنے والوں کے ساتھ قوانین کے مطابق برتاؤ کیا جائے گا۔ یوکرینی صدر زیلنسکی نے اعتراف کیا کہ اس ریجن میں صورتحال کافی گھمبیر ہے، انسانی جانوں کا خیال رکھا جائے۔ فیس بک اور انسٹاگرام کو ہمیشہ کے لیے بدل دینے والی بڑی تبدیلی کا اطلاق۔ میٹا کا انسانی فیکٹ چیکنگ سسٹم کو ختم کرنے کا اعلان۔ 18 مارچ سے کمیونٹی نوٹس ماڈل کی آزمائش شروع کی جائے گی۔ اوپن سورس الگوریدم پر مبنی ریٹنگ سسٹم کو استعمال کیا جائے گا۔ یہ سسٹم ہر فرد کی ریٹنگ ہسٹری کو مد نظر رکھے گا۔ مارک زکربرگ کے مطابق میٹا کے پیچیدہ سسٹمز اکثر غلطی سے عام مواد کو بھی پلیٹ فارم سے ہٹا دیتے ہیں۔ اسکارف پر پابندی کے خلاف مہم۔ پیرس کے ایفل ٹاور نے حجاب پہن لیا۔ فیشن برانڈ میراچی نے کہا کہ اشتہار کا مقصد اسکارف پہننے کی آزادی کو فروغ دینا تھا، تاہم یہ اشتہاری مہم سیاستدانوں کو بالکل پسند نہیں آئی۔ سیاستدانوں نے کہا فرانس میں میراچی کے تمام سٹورز اور ویب سائٹس بند کی جائیں، تاہم سوشل میڈیا پر حامیوں نے کہا مہم مسلم خواتین کے لباس کے متعلق پالیسیاں نرم کرنے میں مدد کرے گی۔
معروف گلوکارہ نصیب العال پر شوہر کا تشدد۔ لاہور شاہدرہ ٹاؤن پولیس نے گلوکارہ کی درخواست پر خاوند کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ ایف آئی آر کے متن میں کہا گیا کہ شوہر نے سر پر اینٹ ماری جس سے چہرے پر شدید چوٹ آئی۔ شوہر اکثر اوقات لڑائی جھگڑا کرتا رہتا۔ اور چین کے چڑیا گھر میں گوریلا کی سگریٹ پینے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ گوریلا کو چڑیا گھر کے ایک کونے میں بیٹھ کر کمال مہارت سے سگریٹ پیتے دیکھا جا سکتا ہے۔ وائرل ویڈیو پر صارفین کے دلچسپ تبصرے۔